अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। हमारे मीठे मीठे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने किताब में मुझ पर दुरूद पाक लिखा तो जब तक मेरा नाम उसमें रहेगा फिरिश्ते उसके लिए इस्तिग़फ़ार यानी बख्शिश की दुआ करते रहेंगे। तो ये आप अपनी आदत बना लें कि जब भी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामे नामी इसमें गिरामी लिखें, जिस तरह आप लिख रहे हैं सरकार, तो आगे क्या लिखेंगे? सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम लिखेंगे भी और जबान से पढ़ेंगे भी। जहां आप सुने अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम तो आप जो है वो दुरूद पाक पढ़ें भी, महफिल में सुने, कहीं पर भी आप सुने तो आपने जबान से पढ़ना है, और जब लिखें तो क्या करना है? सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये मुकम्मल दुरूद और सलाम आपने लिखना है। जब भी आप लिखें आपके लिखने का अंदाज ये होगा कि आप दुरूद पाक साथ साथ लिखेंगे। ठीक है भाई, एक मरतबा यहां पर जो मौजूद मदनी मुन्ने हैं दुरूद पाक पढ़ें, सल्लु अलल हबीब ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे प्यारे मदनी मुन्नों और मीठी मीठी मदनी मुन्नियों, कैसे हैं आप लोग? माशाअल्लाह अज़्ज़वजल जी, जबकि हमारी खैर खैरियत मालूम करें, हमें अच्छे अंदाज से जो है जवाब देना चाहिए, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। एक मरतबा फिर सिलसिला लेकर आए हैं जो कि है खास तौर पे मदनी मुन्नों और मदनी मुन्नियों का सिलसिला, और सिलसिले का नाम क्या है? रोशन मुस्तकबिल। जी, सिलसिला रोशन मुस्तकबिल में आप लोगों को खुशामदीद कहते हैं, मरहबा कहते हैं। आप जो भी काम काज कर रहे हैं उसको मौकूफ कर दें, क्योंकि आपके पास एक अच्छा सा काम आ गया है और वो है आपका सिलसिला रोशन मुस्तकबिल देखना। इसमें हम आपको अच्छी अच्छी बातें बताएंगे, मदनी मुन्नों के मदनी मुकाबले भी होंगे, कुछ सवाल जवाब का सिलसिला भी होगा, तोहफे भी पेश किए जाएंगे। और जो स्क्रीन पर मदनी मुन्ने हैं उनके लिए हैं दो काम, एक तो आपने सिलसिला देखना है, दूसरा आपने वीडियोस भेजनी है और आज के सवाल का जवाब देना है। अब यह है कि हम आपको पहले सवाल दिखा रहे हैं कि आज हम आप लोगों से जो स्क्रीन पर हैं, ये खास तौर पर आपका सिलसिला भी आपका है और सवाल भी आपके लिए आ रहा है। आपने जवाब रिकॉर्ड करवाना है, स्क्रीन पर आपको नंबर नजर आएगा, वो नंबर मिलाइए। आपके पास तो मोबाइल वगैरह नहीं होगा, किसी से राब्ता कर लें, आपके घर का होगा, तो भाई मुझे जो है जवाब रिकॉर्ड करवाना है और वीडियोज भी भेजनी है। पहले आप सवाल सुनिए, उसके बाद बाकी बातें हम आपको अर्ज करते हैं। जी, सवाल दिखाइए। प्यारे मदनी मुन्नों और मदनी मुन्नियों, आज का सवाल ये बताइए, तस्मिया किसे कहते हैं? क्या आपको मालूम है? तो जल्दी कीजिए, अभी नंबर पर फोन कीजिए और अपना जवाब रिकॉर्ड करवा दीजिए। जज़ाकल्लाह खैरा। आमीन। जी, देखा भाई कितने प्यारे अंदाज से हमारे मदनी मुन्नों ने सवाल किया। सवाल क्या है? तस्मिया किसे कहते हैं? यहाँ किस किस को मालूम है? अरे वाह, बताना नहीं है, वरना जो देख रहे हैं उनको पता चल जाएगा। चलें जी, अभी इनको पता नहीं चलना चाहिए, हो सकता है उनको आता हो। तो अगर जो स्क्रीन पर मदनी मुन्ने हैं, ठीक है, हाथ नीचे कर लीजिए, जो स्क्रीन पर मदनी मुन्ने हैं वो हमें देख रहे हैं और उन्होंने सवाल सुना है कि तस्मिया किसे कहते हैं। अगर आपको जवाब आता है तो आपने जवाब रिकॉर्ड करवाना है। सिलसिले के दौरान इंशाअल्लाह आपकी कॉल्स देंगे। अपना भी नाम बताइए, किस शहर से बात कर रहे हैं ये भी बताइए, अपनी उम्र भी बता दें और अपनी वीडियोज़ हमें भेजें। हमारे पास कुछ वीडियोज़ हैं आज के सिलसिले में भी जो कि बड़ी शानदार हैं। आप देखेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल हमें उम्मीद है कि देखते रह जाएंगे। अरे वाह, इतना सा मदनी मुन्ना ये काम कर रहा है, अरे वाह, इतना से मदनी मुन्ने ने ये बात बता दी, ये मदनी फूल दे दिया। तो आज भी वीडियोस हमारे पास तैयार हैं और आपके घर के मदनी मुन्ने जो बड़े इस्लामी भाई हैं वो क्या काम कर रहे हैं? कॉल्स तो कर नहीं सकते, आप वीडियोस भेजें अपने घर के मदनी मुन्नों की, छोटे मदनी मुन्नों की वीडियोस भेजें बनाकर। बड़ी अच्छी अच्छी मदनी फूल होते हैं घर में, मदनी मुन्ने बयान कर रहे होते हैं, नाते पढ़ रहे होते हैं, तिलावत कर रहे होते हैं, नारे लगा रहे होते हैं। एक मदनी मुन्नों का एक अपना अंदाज है।
جو کہ پسند آتا ہے. بس اوقات چھوٹا سا مدنی منہ ہوتا ہے گود کا, چھوٹا سا مدنی منہ ہوتا ہے گود کا, وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہا ہوتا ہے. تو اگر اس قسم کی مدنی بہار ہے, اس قسم کا ذکر و اذکار ہے, آپ کے مدنی منع کو اچھے انداز سے بولنا آتا ہے, کوئی نیکی کی دعوت ہے, بس اوقات بولنا نہیں آتا لیکن انداز مدینہ مدینہ ہوتا ہے, اذکر اللہ ذکر کر رہا ہوتا ہے, تو آپ ان کی ویڈیوز ہمیں بھیج دیں. انشاءاللہ عز و جل ہم اسی سلسلے میں چلانے کی کوشش کریں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. اچھا جی, میں آج آپ کو ایک فرضی کہانی سناؤں گا. یہ بتائیے کشتی میں یا کشتی میں کون کون بیٹھا ہے؟ ارے واہ, کشتی میں بیٹھے ہیں آپ لوگ؟ چھوٹی والی بڑی والی؟ بڑی والی میں بیٹھے ہیں. اچھا جی, ہاتھ نیچے کر لیں. ہاتھ تو زبردست انداز سے بلند ہوتا ہے. اچھا, کشتی جو ہوتی ہے نا, کشتی جب چلتی ہے تو مزہ آتا ہے نا, لیکن جب ایک دو مرتبہ آپ بیٹھیں گے تو آپ کو تھوڑا مزہ آئے گا, لیکن اس کے بعد جو ہے وہ جو عادی ہوتے ہیں ان کو کام میں پھر مزہ نہیں آتا. تو لیکن جو ہم کبھی کبھار بیٹھنے والے ہیں تو ہم بھی کشتی میں بیٹھے ہیں, آپ بھی بیٹھے ہیں. جب کشتی چلتی ہے تو کیسا ہے نا, تھوڑی تھوڑی اچھل رہی ہوتی ہے وہ, اور ایک سیدھ میں ایک سکون کے ساتھ جو ہے کشتی جو ہے چل رہی ہوتی ہے. ایسا تو نہیں ہوتا جو کشتی میں بیٹھا ہے اور وہ کشتی نے اس کو گرا دیا. وہ جو تیز ہوا چلنے لگے یا تیز پانی آ جائے اندر تو وہ ایک الگ بات ہے. ایسا تو نہیں ہے. کشتی میں جب بیٹھے ہوتے ہیں تو آرام سے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, کھا بھی رہے ہوتے ہیں, پی بھی رہے ہوتے ہیں, باتیں بھی کر رہے ہوتے ہیں. اور یہ کشتی ایسی ہے, یہ کشتی مدینے بھی جاتی ہے. جو سفینہ ہوتا ہے اس کو مدینے بھی جاتا ہے. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہ تو ہم بھی مدینے جائیں گے. اچھا, یہ کشتی بنتی کیسے؟ ذرا یہ سنیں. ایک درخت کا تنا تھا بڑا سا, پہلے درخت ہوتا ہے, تو وہ سمندر کے اندر جو ہے پڑا ہوا تھا, اور کبھی وہ جو ہے وہ ڈوب جاتا, پانی کے اندر چلا جاتا, پھر پانی کے باہر آتا. کبھی وہ گھومتا, کبھی پھرتا, کبھی اس کنارے کبھی اس کنارے, ٹھوکروں میں آ رہا ہوتا. ایک دن درخت کے تنے نے دیکھا کہ سامنے سے کشتی آ رہی ہے, اور کشتی جو ایک اچھے انداز سے چل رہی ہے, اور جو اس کے اندر بیٹھے ہوئے وہ لوگ بھی خوش ہیں. اب یہ جو درخت کا تنا تھا, اس کے دل میں بات آئی کہ یہ بھی لکڑی ہے اور میں بھی لکڑی ہوں, لیکن یہ کیسے مزے سے جا رہی ہے اور میں جو ہے کبھی ادھر کبھی ادھر, مزہ نہیں آ رہا. تو اس کشتی کو وہ دیکھتا رہا, تنا دیکھتا رہا دیکھتا رہا. تنا سمجھتے ہیں آپ, درخت کا جو پیس ہوتا ہے بڑا سا. تو جب وہ کشتی جو ہے تنے کے پاس سے گزری تو اس تنے نے کہا, اس درخت کے پیس نے کہا, مجھے کچھ بات کرنی ہے. بولے جی کیا ہی ہے؟ بولے میں بھی لکڑی ہوں اور تم بھی لکڑی ہو, لیکن تم تو مزے سے جا رہی ہو, لوگ تمہارے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, تم گھوم پھر رہی ہو, اور لیکن میں تو جو ہے وہ در بدر ہوں, کبھی ڈوب جاتی ہوں, کبھی اوپر آ جاتی ہوں, کبھی یہاں کبھی وہاں. بولے تمہارے تو بڑے مزے ہیں. تو وہ کہنے لگی کشتی کہ پہلے میں بھی تمہاری طرح تھی, لکڑی کا پیس تھی, پھر کسی نے مجھے جو ہے وہ دھوپ میں رکھ دیا, میرے اندر کا جو پانی تھا وہ نکلتا رہا نکلتا رہا نکلتا رہا, تو یہاں تک کہ ایک ایک قطرہ نکال لیا. پھر اس کے بعد جو ہے میرے اوپر کا جو بلیک کلر کا ہوتا ہے, براؤن کلر کا, اس کے اوپر ایک خول چڑھا ہوا ہوتا ہے, وہ جھڑنا شروع ہوا. پھر اس کے بعد اس نے مجھے اٹھایا اور بلیڈ کے اندر ڈال دیا, یعنی کہ آرا چلایا, میرے پیس کر دیے, چھوٹے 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 بڑے بڑے پیس کر دیے, مجھے جو کاٹا گیا. پھر اس کے بعد جو ہے زمین پہ رکھا گیا. پھر میرے اندر جو کیل ٹھوکی گئی, کیل ٹھوکی گئی, پھر وہ جو ہے کشتی بننا شروع ہوئی. پھر میرے پر رنگ کیا گیا, پھر مجھے سجایا گیا. اب لوگ میرے پہ بیٹھتے ہیں. تو اب اتنا کچھ میں نے برداشت کیا کہ پہلے کیا کیا ہوا درخت کے ساتھ, اس کو پہلے جو ہے زمین پہ ڈال دیا, اس کا جو پانی تھا وہ خشک ہوا, اس کے اوپر تیز دھوپ لگی, پھر کیا ہوا جی, اس کو کاٹا گیا, پھر کیا ہوا چیرا گیا اس کو, پھر کیا ہوا کیلیں ٹھوکی گئیں, پھر کیا ہوا پھر رنگ کیا گیا اس کے اوپر, پھر اس کو سجایا گیا. جب اتنا کچھ کیا گیا تو پھر وہ کشتی بن گئی. تو کہنے لگی پہلے میں بھی تمہاری طرح تھی, لیکن جب میں اتنی مصیبتوں سے گزری, پریشانیوں سے گزری, تو آج جو ہے میں کشتی بنی ہوں. آپ دیکھیں کرسیاں ہوتی ہیں لکڑی کی,
तो ये भी ऐसे कोई, ये भी पहले दरख्त था लेकिन आज जो है वो लकड़ी बन गई। तो प्यारे प्यारे मदनी मुन्नो, याद रखें कोई भी काम होता है उसके साथ जो परेशानी होती है, बस वक्त परेशानी होती है। आप सबक याद करते हैं, आपको परेशानी होती है, लेकिन आज आपने अच्छा सबक याद किया होगा तो कल कारी साहब को सुना सकेंगे ना। अब जिस बच्चे ने सबक याद नहीं किया होता वो सबक सुना सकता है? नहीं सुना सकता। पहले याद करना पड़ेगा, रात को जागना पड़ेगा। मदरसे में जो कारी साहब ने सबक दिया है, जो उस्ताद साहब ने सबक दिया है, जो स्कूल में सबक मिला है, वो आपने करना पड़ेगा। फिर उस्ताद साहब आपको अच्छा सबक सुनाने पे क्या देंगे? इनाम भी दे सकते हैं, शाबाश भी देंगे, और आपकी जो है डांट भी नहीं होगी कि आपने अच्छा काम किया। इस तरह ये हार बुंदे वगैरह जो होते हैं, सोने के सेट वगैरह जो होते हैं, ये सोना एक पीस में होता है, ये जलता है, इसको ठोका जाता है, इसको मारा जाता है, फिर कहीं जाके ये अंगूठी बनती है, हार बनता है, फिर लोग अपने गलों में सजाते हैं इसको। तो प्यारे प्यारे मदनी मुन्नो, कोई भी काम आप करने जा रहे हैं, जिंदगी का कोई भी काम है, पहले उससे पहले एक मेहनत है। जो भी कामयाब इंसान होता है पहले उससे पहले उसको परेशानी उठाना पड़ेगी। आज आप हिफ्ज कर रहे हैं, आपको परेशानी होगी, छुट्टी नहीं करनी, छुट्टी करने का दिल चाह रहा है लेकिन आपने छुट्टी नहीं करनी है। इसी तरह ये मामला है कि वो सुबह उठने का दिल नहीं चाह रहा, दिल नहीं चाहता, सर्दी का मौसम है, गरम गरम लिहाफ है, ब्लैंकेट ओढ़े हुए लेटे हुए, अम्मी ने उठाया, उठो स्कूल जाना है, मदरसे जाना, अब आपका दिल नहीं जा रहा, दिल नहीं जा रहा ना, तो अब आप क्या दिल को मारें, ये आपने परेशानी उठाई। तो फिर उसके बाद जो है आप जब स्कूल जाएंगे सुबह उठ के, बस वक़्त मदनी मुन्ने दांत साफ नहीं करते हैं, पता नहीं क्या है, मजा आता है शायद दांत ना साफ करने में। दांत साफ नहीं करेंगे तो फिर डॉक्टर साहब सुई लगा देंगे, दांतों में कीड़ा हो जाएगा। इसी तरह जो है सर्दी का मौसम है, बाल बच्चों को खांसी आ रही है ना, बार बार खांस रहे हैं, घर पे ही बैठ के हो सकता है खांस रहे हो, ये क्यों खांस रहे हैं? देखें यहाँ पे भी खांसी आ रही है। तो ये खांसी की एक वजह ये भी होती है कि ठंडा मौसम है, आप ठंडा पानी पी रहे हैं, खट्टी खट्टी चीजें खा रहे हैं, खट्टी मीठी गोलियां खा रहे हैं, फिर क्या हो जाएगा? गला खराब हो जाएगा। तो कोई भी चीज से आप बचना चाहते हैं, शाबाशी लेना चाहते हैं, तो पहले आपको तकलीफ उठाना पड़ेगी, परेशानी उठाना पड़ेगी, फिर उसके बाद आपको इनाम मिलेगा। तो इंशाल्लाह परेशानी से हम घबराएंगे नहीं, और अच्छे अंदाज से जो हम इंशाल्लाह जिंदगी गुजारेंगे। जो भी हमें काम मिलेगा हमारी अम्मी की तरफ से, अब्बू की तरफ से, कारी साहब की तरफ से, इंशाल्लाह अज़्ज़वजल हम उसको पूरा करने की कोशिश करेंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी आज हमारे साथ कौन सा मदरसतुल मदीना मौजूद है? जी आज हमारे साथ मदरसतुल मदीना फैज़ान सब्ज़वारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, दूल्हा शाह सब्ज़वारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, शहीद मस्जिद खारा दर के करीब ये मज़ार मुबारक मौजूद है। और आज जो है यहाँ के मदनी मुन्ने हमारे साथ सिलसिले में शामिल हैं, तो कुछ हम इनके दरमियान सवाल जवाब का सिलसिला करेंगे। जिसको जवाब आता है वो हाथ बुलंद करेगा, ठीक है? पहला सवाल आप लोगों के लिए ये है, एक कहता है जबल, जबल है अरबी में, बताइए जबल किसे कहते हैं? आपको मालूम है? आइए जी आप आइए, अगर इन्होंने दुरुस्त जवाब दिया तो इनको मदनी तोहफा मिलेगा। बताइए आपका नाम क्या है? सैयद अहमद। माइक पकड़िए, माइक पकड़िए, इधर खड़े हो जाइए जी। सैयद अहमद रजा। सैयद अहमद रजा जी। बापू शरीफ माइक करीब करके जी। जबल किसे कहते हैं? पहाड़ को। पहाड़ को। जबल किसे कहते हैं? इनका जवाब क्या हो गया है? जवाब दुरुस्त है। चलें जी हम आपको देते हैं एक सफेद चादर, ठीक है? चलें जी एक और सवाल करते हैं। ये तो पता चल गया जबल किसे कहते हैं। इसी तरह कुछ मक्के शरीफ के पहाड़ हैं, कुछ मदीने शरीफ के पहाड़ हैं, कुछ मुकद्दस पहाड़ हैं। तो जब भी आप जबल का लफ्ज सुनेंगे ये अरबी में है तो आप समझ जाइएगा कि पहाड़ की बात हो रही है। अच्छा एक सवाल ये है कि एक है जबल नूर, इसी पर है गारे हिरा। ये बताइए गारे हिरा कहाँ है? उस शहर का नाम बताना है। गारे हिरा आपको मालूम है? आइए अब देखें हमारे मदनी मुन्ने क्या जवाब देते हैं कि गारे हिरा है कहां पर। इधर आ जाइए जी। अरब के शहर। अरब के शहर, तो कौन सा शहर है वो? अरब के शहर मक्का मदीना। एक बताएं, मक्का अलग शहर है, मदीना अलग है, एक शहर बताएं। मक्का। मक्का शरीफ। अरब के शहर मक्का शरीफ।
नाम क्या है आपका? कितनी रजा। कितमीर रजा। कितमीर कौन था ये? असावे काफ का कुत्ता। अरे वाह, तो मालूम है इनको। तो इन्होंने बताया कि गारे हिरा जो है कहां पर है? आप लोग गए थे ना मदीने, हमारे साथ ऐसे मदनी मुन्ने जो मदीने गए थे, तो आपने बताया अरब के शहर मक्का शरीफ में है। और इस तरह मदनी मुन्ने आपका जवाब हो गया है, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह अज़्ज़ वजल। तशरीफ रखें। एक और सवाल करते हैं जी, 4 मशहूर खुलफाए राशिदीन के नाम बताएं। 4 मशहूर खुलफाए राशिदीन के नाम। आसान सवाल आ गया। चलें आप आ जाइए, आपका हाथ बार बार बुलंद हो रहा है, आगे की जानिब आ जाए। अब ये सुने, जब भी आपसे कोई खुलफाए राशिदीन की बात करें ना कि 4 मशहूर खुलफा कौन से हैं, तो आपने ये नाम बताना है। अब देखें जवाब दुरुस्त होता है या नहीं। जी। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हा। कितने हो गए? 1। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हा। 2। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हा। 3। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा। 4। और जवाब हो गया है सुभान अल्लाह। और हमारे मदनी मुन्ने को हम दे रहे हैं ये एक ब्राउन चादर, सीधे हाथ से। अच्छा जी, हमने कुछ कलाम याद करने के लिए दिया था ना, सीधा से ने कलाम याद करने के लिए दिया था। कौन मदनी मुन्ने हैं जो मदनी तकरार में हिस्सा लेंगे, जिनको हमने कलाम याद करने के लिए दिया था? एक आप है, आ जाइए। और एक आप है, आ जाइए। अब हम आपको देंगे दोनों के हाथ में माइक, पकड़िए जी। तैयारी कैसी है? एक इस तरफ खड़े हो जाएं, एक इस तरफ खड़े हो जाइए। नाम बताइए पहले जी। मोहम्मद हाशिम। मोहम्मद हाशिम। अरे हाशिर, हाशिम। हाशिम माइक करीब करके। मोहम्मद उसैद रजा अत्तारी। एक तरफ है हाशिम और एक तरफ है हमारे उसैद। उसैद। कौन जीतेगा? उसैद के दोस्त उसैद का नाम ले रहे हैं, हाशिर के दोस्त हाशिर का नाम ले रहे हैं। अच्छा, जो जीतेगा ना उसको देंगे मदनी फ्रेम, ठीक है? देख लें मदनी फ्रेम कितनी प्यारी सी है, ये मदनी फ्रेम मिलेगी उसको जो जीतेगा। चलें जी, अब हम जो है आपको कुछ अशार याद करने के लिए दिया था। मैं पहला मिसरा पढ़ता हूं, आपने दूसरा मिसरा बताना है, ठीक है? अता कर दो बकीए पाक में मदफन, मेरी बन जाए तुरबत या शेख कोसर मदीने में। सुभान अल्लाह। अब आपकी जानिब आ रहा है मदनी मुन्ने, आपने नाम बताना है। तुम्हारा नाम मुसीबत में जब लिया होगा, हमारा बिगड़ा हुआ काम बन गया होगा। सुभान अल्लाह। वाह भाई वाह मदनी मुन्ने, जवाब दुरुस्त हो गया। चेहरे पे मुस्कुराहट तो हो थोड़ी सी जी, डरे नहीं भाई, डरे नहीं। अच्छा जी, अब मैं जो है दूसरा मिसरा पढ़ रहा हूं, आपने पहला बताना है, ठीक है? इस तरफ थोड़ा सा रुख करना है, ठीक है? याद उसकी अपनी आदत कीजिए, माइक करीब। जो ना भूले हम गरीबों को रजा। भूले नहीं है, आप भूल गए कुछ। जो ना भूले, भूले नहीं है, जो ना भूल नहीं, जो भूल गया आप थोड़ा सा है। जो ना भूल भूल गए, जो ना भूल गए, जो ना भूल गए, ये तो सही बात है, आप भूल गए। मैं बताता हूं, ठीक है? जो ना भूला हम गरीबों को रजा, याद उसकी अपनी आदत कीजिए। जवाब दुरुस्त मान लें? चलें जी, जवाब दुरुस्त मान लेते हैं। अब आपकी जानिब, ठीक है? इंशाअल्लाह पहुंच जाएंगे सरकार के पास। काश के आज, इंशाअल्लाह पहुंच जाएंगे सरकार के पास। अब आज चलेंगे शह अबरार के पास। सुभान अल्लाह। तैयारी है, ठीक है? तैयारी है, भूल जाते हैं लेकिन फिर याद आ जाता है। छोटे छोटे मदनी मुन्ने हैं, क्या करें जी। अब मैं आपको जो लफ्ज दूंगा, ठीक है? कोई ऐसा शेर सुनाइए मदनी मुन्ने जिसके अंदर आता हो नारा। नारा, कोई ऐसा शेर सुनाया जिसके अंदर लफ्ज नारा आता हो।
نہیں آ رہا؟ سوچیں تھوڑا سا، آپ کے ذہن میں آ رہا ہے؟ نعرہ شروع کا لفظ نہیں پڑھنا ہے نا. آپ تھوڑے دیکھیں ہم کیسی تیاری کی آپ نے. نعرہ بہت آسان شعر ہے، بہت آسان ہے. کسی کے آیا ہے یہاں پر ذہن میں؟ دیکھیں یہاں پر آ گیا ذہن میں، لیکن آپ نے نہیں دیکھنا ہے، وہ آپ کے ذہن میں ڈال دیں گے. پھر ادھر اپنے ذہن سے سوچیں آپ. نہیں آیا؟ چلیں جی سنیں. خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ، مائک قریب. خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ، یا رسول اللہ کا خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے، یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے. لیکن آپ بتا نہیں سکے. ٹھیک ہے، جواب درست نہیں ہے. اب آپ سے پوچھتے ہیں، اگر آپ بھی جواب درست نہیں دے سکیں گے تو مقابلہ برابر ہو جائے گا، پھر مدنی فریم نہیں ملے گی. چلیں جی کوئی ایسا شعر سنا دیں جس میں لفظ آتا ہو قلم. لکھ رہا ہوں نعت سرور سبز گنبد دیکھ کر، کیف طاری ہے قلم پر سبز گنبد دیکھ کر. یہ جواب درست ہو چکا ہے، سبحان اللہ. اور فیصلہ ہو گیا ہے. مائک رکھ دیجئے ادھر. اور یہ پیاری پیاری سی مدنی فریم، نام کیا آپ کا؟ اسید رضا کو دی جا رہی ہے. جی آپ نے اچھی تیاری کی، آپ کی بھی تیاری اچھی تھی، لیکن ایک ہی جیتا ہے. یہ آپ کو چند رسائل، 3 رسائل یہ آپ کو دیے جا رہے ہیں. صلو علی الحبیب تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا جی سلسلے کا وقت بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ بڑھ رہا ہے آگے کی جانب. اچھا ایسا کیجئے نا، یہ فریم آپ یہیں رکھ دیں، جاتے وقت لے لیے گا. ٹھیک ہے، یہ آپ کی ہے، آپ اپنے گھر پہ ہاں یہیں رکھ دیجئے. لائے میں رکھ دیتا ہوں. اب ہم ایک سیگمنٹ کر رہے ہیں جس کا نام ہے مدنی مقدس نام پہچان. ٹھیک ہے، یہ سیگمنٹ کرتے ہیں، یہ کافی دنوں سے ہوا بھی نہیں ہے، تو اس کے لیے ہمیں 2 مدنی منع چاہیے. کون کون آئے گا؟ ایک آپ آ جائیے، ایک آپ آ جائیے، اور ایک کون مدنی منع آئیں گے؟ انہی کے برابر والے آپ آ جائیں. اچھا دیکھیں مدنی منوں، اس میں انداز کیا ہوگا؟ ٹرے یہ رہی بھائی، ٹرے آ گئی ہے. ٹرے کے اندر جو ہے کچھ نام ہے. آپ ایک اس طرف کھڑے ہوئیے، ایک اس طرف کھڑے ہوئیے. طریقہ کار یہ ہوگا، میں اس طرف کر کے بتاتا ہوں. یہ کیا لکھا ہوا ہے مدنی منو؟ ولادت گاہ مصطفیٰ. ٹھیک، ادھر وہ تصویر لگے گی، پھر سنہری جالیوں کے آگے سنہری جالیوں کی تصویر، کنز الایمان شریف کی تصویر، فیضان سنت کی تصویر، مٹی کے برتن، غار سور. یعنی جو نام لکھا ہوا ہے آپ نے وہی تصویر لگانی ہے. ٹھیک ہے، نام کیا ہے آپ کا؟ ماجد، عبد الماجد خلیل رضا طاری. ایک طرف ہے عبد الماجد اور ایک طرف ہے خلیل. تو یہ مقابلہ کون جیتے گا؟ ماجد بھائی، خلیل بھائی، ماجد بھائی، خلیل بھائی. یہ بات چل رہی ہے، لیکن یہ تو وقت بتائے گا جب میں کہوں گا مدینہ، آپ یہاں سے کارڈ لے کر شروع کریں گے لگانا. ٹھیک ہے، مدینہ. اچھا جی کچھ کالز ہوں تو وہ بھی دے دیں ہمیں. دیکھیں ہاں پن اسی طرف لگی ہوئی ہے. اچھا ادھر پن نہیں ہے تو دوسری پن نکال لیں آپ یہاں سے. جی جو پہلے لگائے آپ نے توجہ رکھنی ہے پہلے کو. میں زمزم نگر حیدرآباد میں پڑھتی ہوں. آج کا سوال کا جواب ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام بدیہ ہے، میں ممبئی سے بول رہی ہوں. آج کا جواب یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام آمنہ اسکاریہ ہے، میں راول مدینہ کراچی سے بات کر رہی ہوں. آج کے سوال کا جواب ہے تسمیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو کہتے ہیں. میرا نام فرزانہ ہے. آج کا جواب یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو تسمیہ کہتے ہیں. تسمیہ بسم اللہ الرحمن کو کہتے ہیں. ماشاء اللہ. جی ہو گئی کالز؟ جی آپ نے کال سنی، مدنی منوں نے ہمیں کالز کی. جن مدنی منوں اور مدنی منوں نے کالز کی ہے بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ خیرہ. اب آئندہ بھی ہم آپ کے لیے سوال لے کر آئیں گے. مدنی مقابلہ جاری ہے بہت اسپیڈ سے. جی ہو گیا. اب دیکھتے ہیں کہ ہوا کیا ہے. سب سے پہلے ہم آتے ہیں اس طرف. آپ ادھر آ جائیں مدنی منع. عبد الماجد بھائی ٹھیک ہے. ولادت گاہ مصطفیٰ ٹھیک ہے جی. اس کے آگے ہی تصویر سنہری جالیاں، یہ ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے. یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ کنز الایمان شریف کی تصویر لگائی ہوئی ہے ٹائٹل صفحے کی. غار سور یہ بھی ٹھیک ہے. مٹی کے برتن یہ بھی درست ہے. فیضان سنت یہ بھی درست ہے. اس طرف ایک رہ گیا.
सुनहरी जालियां, लेकिन अब्दुल माजिद भाई ने स्पीड दिखाई और फैसला हो गया कि ये आज का मदनी मुकाबला जीत लिया है हमारे अब्दुल माजिद भाई ने। अब्दुल माजिद भाई को ये मिट्टी के बर्तन इनके घर वालों के लिए, ठीक है, ये मिट्टी के बर्तन और ये जग, ये होते बड़े नाजुक हैं, ये आपके घर वालों के लिए, ये हम यहां रख देते हैं, ठीक है, आप रख दें यहीं पर ही, जाते वक्त आप ले लिएगा। आपने अच्छा मदनी मुकाबला करने की कोशिश की, हम आपको दे रहे हैं ये एक किताब, नेकी की दावत, ठीक है मदनी मुन्ने, तशरीफ रखें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा जी, हमने कहा था कि भाई आप अपनी वीडियोस हमें भेजें, तो कुछ वीडियोस हमारे पास आई हैं और मदनी मुन्नों ने खुद बनवाई हैं, मदनी मुन्नों ने अपने बड़ों से बनवाई हैं, हमें भेजी हैं। एक हम मदनी मुन्नी की वीडियो शामिल कर रहे हैं जो कि चश्मा वश्मा लगाया हुआ है और कसीदा बुर्दा शरीफ पढ़ रही हैं, तकरीबन उम्र है 5 साल। ये मदनी मुन्नी हमारी जो है एक कसीदा बुर्दा शरीफ आपको सुना रही हैं, देखें किस अंदाज से पढ़ रही हैं। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबादन अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिम। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह अज़्ज़ा वजल। देखा भाई, मदनी मुन्नी ने हमें वीडियो भेजी तो हमने चला भी दी। तो अब जो बड़े इस्लामी भाई हैं वो भेजें, और मदनी मुन्ने ये थोड़ी एक मदनी जिद कर सकते हैं कि हमारी भी वीडियो भेजें, मदनी चैनल पे चलेगी, लेकिन नियत ये होनी चाहिए कि हमारे जरिए नेकी की दावत आम होगी, ठीक है भाई। एक और हम आपको दिखा रहे हैं, मदनी मुन्नी है, उसकी उम्र तकरीबन 1.5 से 2 साल है, सोफे पे बैठी हुई है और मदनी चैनल इनके घर पे चल रहा है और जिक्र हो रहा है, शायद जुमेरात शरीफ का इज्तिमा है वो दिखाया जा रहा है। तो अब ऐसा होता है, मदनी मुन्ने इस किस्म के होते हैं कि जो चीज़ इनके सामने चल रही होती है ना, और जो लोग कर रहे हों उसमें, चाहे वो अच्छी हरकत हो चाहे बुरी हरकत हो, तो मदनी मुन्ना भी उस जैसा करने की कोशिश करता है। तो क्या ही अच्छा हो मदनी मुन्नों को अच्छी अच्छी चीज़ें दिखाएं, अच्छी अच्छी चीज़ें सुनाएं, तो उनकी ज़बान से वही निकलेगा और जो देखेंगे वही करना शुरू कर देंगे। अब फैज़ान मदीना में जिक्र हो रहा है या जहाँ से भी इज्तिमा चलाया जा रहा है वहाँ जिक्र हो रहा है। अब मदनी मुन्नी ने देखा कि जिक्रुल्लाह हो रहा है तो मदनी मुन्नी ने भी जिक्र शुरू कर दिया। किस अंदाज से जिक्र किया, आइए मुलाहिजा करते हैं। सुभान अल्लाह, देखा भाई कितनी प्यारी सी एक मदनी मुन्नी है, छोटी सी, और वो अल्लाह ताला का जिक्र कर रही है, वो भी हिलना शुरू हो गई। जब जिक्र होता है तो उसकी ज़रब तो लगती है ना, किस तरफ किस तरफ, तो ये जिक्र दिखाएं मदनी मुन्नों को। ये आप जब इज्तिमा का जिक्र दिखाएंगे छोटे मदनी, है भी आसान, ला इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाहु इल्लल्लाह अल्लाहु अल्लाहु, तो इसकी आवाज़ थोड़ी सी खोलें, मदनी मुन्नों को घर वालों को दिखाएं, इंशाअल्लाह ज़रूर इसकी बरकतें मदनी मुन्ने को भी नसीब होंगी, घर वालों को भी नसीब होंगी। फिर एक मदनी मुन्ना है जो तकरीबन उसकी उम्र होगी 5 साल। नाम वगैरह इन लोगों ने बताए नहीं है, नाम वगैरह बताएं तो हम नाम भी बताएं, किस शहर के हैं ये भी बताएं। अब मदनी मुन्ना है, वो पढ़ रहा है दूसरा कलमा, लेकिन मदनी मुन्ने ने इमामा शरीफ भी सजाया हुआ है और वाइट सूट पहना हुआ है, अच्छे अंदाज से तैयार होकर उसने अपनी वीडियो बनवाई है और हमें भेजी है। अब हम आपको दिखाने लगे हैं जी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। अच्छा जी, अब है शायद दोनों बहन भाई हैं। अब जो हम वीडियो दिखा रहे हैं, एक छोटा सा भाई है, एक छोटी सी उसकी बहन है। अब दोनों साथ खड़े हुए हैं। अब ये जो उसका भाई है, पता है वो क्या पढ़ रहा है? उसका भाई कह रहा है या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह। सब कहिए नारे रिसालत। ये हमें तस्बीह में पढ़ना चाहिए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूल अल्लाह। क्या पढ़ना चाहिए? या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह। तो ऐसा ही कुछ पढ़ा है हमारे मदनी मुन्नों ने, या रसूल अल्लाह। तो अब हम आपको दिखा रहे हैं कैसे जोशो खरोश के साथ वो या रसूल अल्लाह पढ़ रहे हैं जी। जी क्या पढ़ रहे हैं? क्या पढ़ रहे हैं?
ہم نے کیا پڑھنا ہے؟ واہ واہ، مدینہ مدینہ، ماشاء اللہ عز و جل۔ اچھا جی، ایک مدنی منا ہے، پاکستان کا نہیں ہے، وہ شاید انڈونیشیا سے اس کا تعلق ہے اور نیپال وغیرہ کے ہیں، اور اس کے ساتھ جو ہے شاید اس کی ایک چھوٹی بہن بیٹھی ہوئی ہے۔ اب وہ ایک کلام پڑھتا ہے، اس کی آواز بہت پیاری ہے، اور جو اس کی جو چھوٹی بہن ہے اس کی آواز بھی اچھی ہے۔ اب ان دونوں نے مل کر جو ہے، ایک نے پڑھ لیا، پھر وہ اس کو کہتا ہے کہ آپ پڑھیں، ان دونوں نے مل کر ایک کلام پڑھا ہے۔ اب کلام دیکھیں گے انشاءاللہ، جب دیکھتے رہ جائیں گے۔ جی سنیے۔ رقت عيناي شوقا ورطيبة ذاقت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاحدى يا قلب ورزقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ عز و جل۔ دیکھا آپ نے کتنے پیارے انداز سے مدنی منا پڑھ رہا تھا، پھر اس نے اپنی مدنی منی کو، چھوٹی بہن کو بولا پڑھنے کا۔ تو اچھی بات ہے کہ دونوں بھائی بہن مل کر جو ہے نعت شریف پڑھ رہے ہیں، سلام پڑھ رہے ہیں۔ اچھا جی، مدنی مقصد تو آتا ہے، مدنی مقصد آتا ہے آپ لوگوں کو؟ کس کس کو آتا ہے؟ ارے واہ، بلند ہاتھ۔ آپ لوگوں کو نہیں آتا؟ آتا ہوگا نا، مجھے اپنی اور ساری دنیا کے یہاں پر آتا ہے۔ کس کس کو آتا ہے مدنی مقصد؟ ٹھیک ہے، ہاتھ نیچے کیجیے، ہاتھ نیچے کیجیے، ہاتھ نیچے کیجیے۔ تو مدنی مقصد جو ہے ہم نے پڑھنا ہے۔ اب مدنی مقصد جو بہت سارے مدنی منوں مدنی منیوں کو آتا ہے، تو مدنی مقصد جو ہے ہمیں یاد ہونا چاہیے۔ اور کچھ مدنی منیاں ہیں، مدنی مقصد پڑھ رہی ہیں انگلش میں، اردو میں۔ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں 2 مدنی گلدستے۔ جی دکھائیے۔ I must fight to reform myself and the people of the whole world, Inshallah Azza wa Jal. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے، انشاءاللہ عز و جل۔ جی ادھر آئیے۔ ماشاء اللہ عز و جل۔ تو جن مدنی منوں نے مدنی منیوں نے ہمیں ویڈیوز بھیجی، بہت اچھی بات ہے، بہت زبردست کہ انہوں نے ویڈیوز بھیجی۔ اب ہمارے ساتھ چھوٹے چھوٹے مدنی منع ہیں، سلسلے میں شامل ہیں۔ یہ میرے پاس کیا ہیں؟ کیا ہے بھائی؟ بادام کون کھائے گا؟ یہاں پر کون کھائے گا؟ اچھا اس طرف بیٹھے ہیں آپ لوگ، ادھر ہوئیے، ادھر آئیے میرے پاس، ادھر آ جائیں میرے پاس۔ ان کو ایک بٹھانا بھی جو ہے، ادھر ہوئیے، پھر آپ اس طرف ہو رہے ہیں، آپ ادھر آئیے، اس طرف ہوئیے، اس طرف۔ آپ بھی ادھر آئیے سامنے، آپ آئیے، آپ ادھر آئیے، ادھر آ جائیں۔ مدنی منی آپ آگے کی جانب آئیے، آئیے آپ بھی آگے کی جانب آئیے۔ آپ ادھر ہوئیے، عبداللہ جی، پاؤں نیچے کیجئے، پاؤں نیچے کیجئے۔ تو جلدی سے اس طرح ادب کے ساتھ بیٹھ کے دکھائیں بھائی، جیسے ہم کہتے ہیں نا ادب کے ساتھ بیٹھیں۔ یہ ہے میرے پاس کچھ بادام، کیا ہے یہ ہو سکتا ہے کھائے ہوں گے آپ نے، ٹھیک ہے؟ تو یہ کھائیں گے تو آپ کو ایک اچھا اس کا ٹیسٹ آئے گا۔ میں دوں گا 12 بادام۔ کتنے؟ 12 بادام۔ میں گن لیتا ہوں پہلے، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 اور یہ 12۔ یہ 12 بادام اس کو ملیں گے جو زور سے اپنا نام بتائے گا۔ چلیں اب آپ نے بتانا ہے زور سے کس نے جو ہے نام بتایا۔ محمد عبداللہ اطاری قادری۔ قادری، واہ بھائی واہ۔ فضیل رضا۔ فضیل رضا، ماشاء اللہ عز و جل۔ عبدالرافع۔ عبدالرافع۔ محمد ویز اطاری۔ ویس اطاری۔ بھائی آواز سنی آپ نے مدنی منوں کی؟ اب دیکھیے گا مدنی منیوں کی آواز کیسی زور سے ہوتی ہے، جس کی زور سے ہوگی اس کو 12 بادام ملیں گے۔ فاریہ۔ فاریہ، چھوٹی سی آواز ہے فاریہ۔ ام حبیبہ۔ ام حبیبہ، اتنی سی آواز زور سے؟ ام حبیبہ۔ ابھی بھی چھوٹی سی آواز ہے ام حبیبہ کی۔ فاریہ عدنان۔ فاریہ، 2 آ جائیں فاریہ۔ ام عائشہ۔ ام عائشہ۔ تو بھائی مدنی منیوں کی آپ نے آواز سنی، مدنی منوں کی بھی سنی، تو زیادہ تیز آواز کس کی تھی؟ کس کی؟ عبداللہ مسکرا رہے ہیں۔ یہ 12 بادام جیت لیے ہیں
نے. عبداللہ نے. اور عبداللہ کون ہے؟ عبداللہ کون ہے بھائی؟ اللہ کے بندے. وہ تو ہے، نام کے معنی بتائیں، لیکن ہے کون عبداللہ یہاں پر؟ میں تو بکری بولتی ہے. چلیں جی، یہ عبداللہ ہیں ہمارے. یہ عبداللہ کے لیے جو ہے 12 بادام، ٹھیک ہے، یہ آپ کے گھر والوں کے لیے. چلیں اس کو آپ رکھ لیں، ادھر رکھ لیں، ادھر رکھیں، ادھر رکھ لیں. جی جیب میں رکھ لوں گا. جیب میں رکھ لو گے؟ اچھا جی، جیب میں رکھ لیں. یہ ان کی ادائیں ہیں، ان کے انداز ہیں. ان کا پرچہ کہاں ہے جو ان کو یاد وغیرہ ہے؟ کس کو دیا پرچہ کہاں ہے؟ اچھا پرچہ یہیں پر ہی ہے. اچھا جی، ہمارے ساتھ مدنی منع ہیں. یہ نادیہ، یہ کون ہے؟ نماز کی شرائط کون سنائے گا؟ آپ سنائیں گی. چلیے کھڑے ہو جائیے، کھڑے ہو جائیے، کھڑے ہو جائیے، ادھر آ جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میرا نام فاریہ عدنان ہے. آج میں آپ کو نماز کی شرائط بتاؤں گی. نمبر 1 پاک ہونا. نمبر 2 برتن داپنا. نمبر 3 نماز کا وقت ہونا. نمبر 4 قبلے کی طرف منہ کرنا. نمبر 5 نماز کی نیت کرنا. نمبر 6 تکبیر تحریمہ. جی نماز کے شرائط پہلے کیا بتائی؟ نمبر 1 پاک ہونا. پاک ہونا. نمبر 2 برتن داپنا. نمبر 3 نماز کا وقت ہونا. جو انہوں نے اپنے انداز سے سنائی یہ درست سنائی. ہم آپ کو دے رہے ہیں یہ مدنی پیکٹ. جزاک اللہ خیرہ. قلعہ نہیں کلّہ کے ہیں. میں جزاک اللہ خیرہ. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. سیدھے ہاتھ سے مائک دیں گے، سیدھے ہاتھ سے لیں گے. اچھا جی، کوئی بھی چیز دیں تو کس ہاتھ سے دینا چاہیے؟ سیدھے ہاتھ سے. اور کسی چیز کی طرف دیکھنا یہ آپ کے لیے. ٹھیک ہے مدنی منی، آپ سیدھے بیٹھیں، ادھر بیٹھیں، یہ آپ کے لیے. اچھا یہ ام حبیبہ بھی ہیں. اور عزیر کون ہے؟ عزیر. چلیں عزیر بھائی کھڑے ہو جائیں. یہ نعرے لگائیں گے اور ہم نعرے کا جواب دیں گے. کھڑے ہو جائیں عزیر، مائک قریب کر کے. دونوں ساتھ لگائیں گے کیا؟ چلیں زور سے. جی نعرہ تکبیر. اللہ اکبر. نعرہ رسالت. یا رسول اللہ. نعرہ حیدری. ہاں وہ لگائیں اپنا سرکار کی آمد. سرکار کی آمد. سرکار کی آمد. مرحبا. اللہ کی آمد. مرحبا. سونے کی آمد. مرحبا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ آپ کو مدنی تحفہ. ٹھیک ہے، یہ سیدھے ہاتھ سے. اچھا جی، ہمارے آپ سے نعرے لگوائیں گے. ٹھیک ہے، نعرے زور سے لگانا ہے، جوش میں لگانا ہے. عبداللہ انشاءاللہ سلسلے اختتام پہ نعرے لگائیں گے. کھانے کے آداب کون بتائے گا؟ آپ بتائیں گے. چلیں بتائیے کھانے کے آداب. بیٹھے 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 بیٹھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ادھر رک کر لیں. آپ ادھر ہوئیے تھوڑے سے. میرا نام فاریہ ہے. آج میں آپ کو کھانے کے آداب بتاؤں گی. جی پہلا، ہاتھ دھو کر کلی کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. دوسرا، سنت کے مطابق بیٹھ کر کھانا چاہیے. ٹھیک ہے. تیسرا، کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ کہنا چاہیے. ٹھیک ہے. کھانا سیدھے ہاتھ سے کھانا چاہیے. ٹھیک ہے. اور کھانے کے بعد کھانے میں جب مرچیں لگ جائیں تو کیا کرنا چاہیے؟ پانی پینا چاہیے. پانی پینا چاہیے. کیسے کرتے ہیں؟ کرتے ہیں، شور مچاتے ہیں. مرچیں مرچیں مرچیں. آپ دیکھ کے کھاتے ہیں نا، آپ نے مرچیں کھا لی. چلیں ہماری مدنی منی نے جو ہے کھانے کے آداب بتائے آپ کو، یہ مدنی پیکٹ، یہ آپ کا مدنی باکس. اچھا جی، ہمیں کوئی یہ بتا دے کہ عبد الرافع کہاں ہیں؟ عبد الرافع بھائی آ جائیں، آپ نعت سنائیں. کھڑے ہو کے سنائیے. سنائیے. کون سی نعت پڑھیں گے؟ کرم کرم سنا دیں. کرم کرم. کرم کرم تیرے صدقے میں آقا سال جہاں کو دین ملا. زور سے. بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی
ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. انشاءاللہ یہ ہمارے مدنی منع کے لیے یہ آپ کو موکس. چلیں جی اب آپ بیٹھیں, تشریف رکھیں آپ لوگ بھی. اچھا یہ مسواک کی سنت کون بتائے گا؟ مسواک سنت ہے, مسواک کرنا سنت ہے, آپ بتائیں. آ جائیے, آئیے, چلیں قریب آئے, میرے پاس آ جائیں. یہ بتائیے مسواک کس کی ہے؟ اچھا مائک میں کس کی ہے مسواک؟ یہ ابو کی. ابو کی. یہ ابو کی مسواک لے کر آ گئے. ٹھیک ہے, سیدھے ہاتھ سے میں پکڑا ہوں. چلیں بتائیے مسواک کے بارے میں کیا بتائیں گے؟ مسواک دکھا کے. مسواک ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت پیاری پیاری سنت ہے. مسواک کر نماز پڑھنا, مسواک بغیر کے 70 گناہ ازل صلاۃ والسلام بس ختم جی, بس. چلیں جی, انہوں نے مدنی پھول دیے مسواک کے حوالے سے, یہ آپ کے لیے بھی مدنی باکس. چلیں جی اب ہمارے عبداللہ جو نعرے لگائیں گے اختتام پہ. عبداللہ ایسے جوش میں نعرے لگانا مزہ آ جائے. ہوش پاک والے لگا دو, ٹھیک ہے, یاد ہے نا. چلیں میں مائک پکڑتا ہوں زور سے. سلطان ولایت غوث پاک. اچھا یہ ہے نا, سب جواب نہیں دے رہے ہیں, آپ ذرا ان کو جوش دلائیں کہ بھائی سب نعرے کا جواب دے دیں. آپ ان کا ذہن بنائیں پہلے. سب نعرے کا جواب دیجیے گا, اور جو نہیں دے گا جواب اس کو تحفہ نہیں ملے گا. اچھا جی, آپ نے جو ہے نعرے کا جواب دینا ہے, ٹھیک ہے. سلطان ولایت غوث پاک. الیاف حکومت غوث پاک. عباس کتابت غوث پاک. عدود ہدایت غوث پاک. اللہ کی رحمت غوث پاک. خوبائی سے برکت. غوث پاک. ماشاء اللہ بھائی, سلسلے کا وقت بھی اختتام ہوا, یہ آپ کے لیے. آمین. تو سلسلے کا اختتام ہوا. اللہ عز و جل ہمارے اس آج کے سلسلے کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ. اچھا جی سب کو مدنی چینل مدنی منو کو بھی ہاں دکھلائیے, دین کی باتیں ابھی سے ان کو بھی سکھلائیے, دین کی باتیں ابھی سے ان کو بھی سکھلائیے, ان کو بھی سکھلائیے. مجلس IIT کی پیشکش القرآن وتھ تفسیر ایکسپلینیشن کے پہلے ورژن کو بہت پذیرائی اور مبارکباد کے پیغامات موصول ہوئے ہیں. اس اپلیکیشن کے پہلے ورژن میں سورہ اعراف کی آیت نمبر 42 میں لفظ اللہ